بھائیو بہنو، اچھا آپ لوگ تو دیکھتے ہیں ادھر ادھر چاروں طرف ماما اور بھگنا مانے بھتیجا ایسے جو ہوتے نا، تو ہم لوگ کو بھگنا بولتے ہیں، آپ لوگ کیا جانتے ہیں معلوم نہیں ہے، جو ہم کو تو زیادہ آپ لوگ کو ہندی ہم کو پورا پوری نہیں آتی ہے، تھوڑا ادھر ادھر ہو جائے تو ہونے سے ہم کو کھما کر دیجیے، معاف کر دیجیے، ہاں تو جو تو نغمہ سنیے، فلم کا نام ہے پرورش اور گائے ہے روپی صاحب اور مانا دے، اس کو گلے میں محمود ہے، روپی صاحب کو گلے میں گائے ہیں اور مانا دے گائے ہیں راج کپور کا گلے میں، تو یہ ہے اچھا سنگیت سے سجایا ہے دتا رام نے اور گیت لکھا ہے حضرت جے پور صاحب نے، سنیے فلم کا نام ہے پرورش، سنیے نغمہ.